बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की जानिब से गम व गुस्से का इजहार किया गया है और नाराज़गी का इजहार किया गया है पे रोल रिहाई की दरख्वास्त देने पर जो अली अमीन गंडापुर की जानिब से दी गई। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ में आपको बताऊँगा हमारे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आज एक जेल के दौरा पे थे और वहाँ 9 मई के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सज़ा याफ्ता हैं आर्मी अदालतों से, उन कारकुनान ने एक अर्ज़ी दी है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को। उसकी तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा और अलीमा खान का केस था उससे मुतल्लिक जो पेशरफ सामने आई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि कराची में एक अहम वाक़या पेश आया और किस तरीके से कराची माफिया के गढ़ में है और जो सिंध है वहाँ पे किस तरीके से निज़ाम चलाया जा रहा है। सिंध की एक अहम शख्सियत है जो अंदरून सिंध से आई है। अब अंदरून सिंध से जो शख्सियत है वो या तो लाड़काना से आ सकती है या कोई इनकी फैमिली से होगी। सिंध की अहम शख्सियत की गाड़ी एहतजाज की वजह से ट्रैफिक जाम में फंस गई। उस बुनियाद पर SHO शाह लतीफ़ टाउन को अपने ओहदे से हाथ धोना पड़ गया। तफसीलात के मुताबिक ये जुमेरात की शब का कल रात का वाक़या है। सुबह सिंध की एक अहम शख्सियत अंदरून सिंध से कराची आ रही थी कि शाह लतीफ़ टाउन थाने की हदूद में इलाका मकीनों की जानिब से एहतजाज जारी था, जिसके बायस सुबह सिंध की अहम शख्सियत की गाड़ी ट्रैफिक जाम में फंस गई। अब एक वडेरे की या एक बड़ी शख्सियत की गाड़ी फंस गई ट्रैफिक में और वो इस वजह से कि लोग एहतजाज कर रहे थे। अब जो लोग एहतजाज कर रहे थे, जिन लोगों का कोई मसला था, उनके मसला हल करना ना करना, उनका को भला सोचना ना सोचना, ये तो कोई दूर दूर तक भी हमारे निज़ाम की प्रायोरिटी नहीं है। लेकिन चूँकि वो एहतजाज कर रहे थे और उस एहतजाज में वो अंदरून सिंध से जो शख्सियत आ रही थी उसकी गाड़ी भी फंस गई और उसको कुछ देर एहतजाज करना पड़ा चूँकि ट्रैफिक जाम था। उस बुनियाद पर उस इलाके का जो SHO है, अब SHO का कोई काम नहीं है वो ट्रैफिक को बेहतर करना या ट्रैफिक को चलाना, कोई उसका लेना देना नहीं है। लेकिन चूँकि जहाँ से वो शख्सियत गुजरेगी उस इलाके के SHO की ज़िम्मेदारी है उसको सहूलत देना, तो इस वजह से जो शाह लतीफ़ टाउन थाने का था SHO था उसको अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा। गाड़ी ट्रैफिक जाम में फंसने पर SHO शाह लतीफ़ को हटाया गया है। SSP मलीर काशिफ आफ्ताब अब्बासी ने SHO शाह लतीफ़ अमीन खोसा, अच्छा अब इन्होंने क्या किया है, अंदरून सिंध से चुन के अपने ख़ास लोगों को ओहदे दिए हैं कराची में। कराची के जो ओरिजिनल लोग हैं, जो असल कराची के लोग हैं, जिनमें ज़्यादातर उर्दू स्पीकिंग हैं या दूसरे, उनको नौकरियों से हटाया गया, जो उनको दूर दराज अंदरून सिंध भेजा। कराची के ऊपर कब्ज़ा जमाने के लिए पीपल्स पार्टी ने सारे जो उनके ख़ास लोग थे अंदरून सिंध से, अब अमीन खोसो है ये भी अंदरून सिंध से आया, उसकी जगह पे जो अब नया SHO तैनात किया मीरानी, सदरुद्दीन मीरानी, वो भी अंदरून सिंध से। तो सारा वहाँ पे जितने भी अफसरान हैं, वहाँ पे जितने भी सिस्टम है, वो सारा ये अंदरून सिंध से लाए हैं। तो अमीन खोसा को हटा दिया है, सदरुद्दीन मीरानी को SHO तैनात किया है। और गुस्ताखी ये है कि एक शख्सियत वहाँ से गुज़री, ट्रैफिक जाम था, इस वजह से SHO को हटा दिया गया। ये जो पुलिस वाले जिस तरीके से आवाम के साथ ज़्यादती करते हैं, आवाम पर तशद्दुद करते हैं, मारते हैं, ये बिल्कुल इसी रवैये के काबिल हैं और इनको ऐसे ही ट्रीट किया जाना चाहिए, चूँकि ये आम आदमी की इज़्ज़त नहीं करते। अगर आम आदमी की इज़्ज़त करते तो आज आम आदमी इनके पीछे खड़ा होता और कहता कि जी आप रूल ऑफ लॉ के तहत और आइन और कानून के तहत और थ्रू प्रॉपर जो प्रोसेस है उसके तहत आप उनको डील करें, इस तरीके से किसी को हटाया ना जाए। लेकिन हकीकत यह है कि इनके जो मामलात हैं वो लोगों को मायूस कर चुके हैं। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की बहन अलीमा खान ने दरख्वास्त दायर की है दहशतगर्दी अदालत में कि उन्होंने दरख्वास्त ये दायर की है कि जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनका नाम ECL से निकाल दिया है, बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दे दी है। उन्होंने सिर्फ ये कहा है कि जो दहशतगर्दी अदालत है आप उनसे उनको एप्लीकेशन दे के उनसे इजाज़त ले लें, ECL से नाम निकाल दिया गया है। जज अमजद अली शाह के रूबरू समाअत हुई और उन्होंने अदालत से बैरून मुल्क जाने के लिए इजाज़त मांगी। अदालत में दायर दरख्वास्त में मौक़िफ़ अख्तियार किया गया कि शौकत खानम हस्पताल और नमल के लिए फ़ंड रेजिंग तकरीबात में शिरकत करनी है, लिहाजा 2 हफ़्तों के लिए बरतानिया जाने की इजाज़त दी जाए। दौरान समाअत अदालत ने प्रोसिक्यूशन टीम को नोटिस जारी करते हुए समाअत कल 17 मई के लिए मुलतवी कर दी, जिसमें फ़रीक़ैन अपने दलाइल पेश करेंगे। अब तक जितनी भी दरख्वास्तें हैं, 2 दरख्वास्तें तो अभी हाल ही में, एक मेजर ताहिर सादिक की और एक कंवल शोज़ब की दरख्वास्तें खारिज कर चुके हैं अदालत, जो बैरून मुल्क जाना चाहते थे। अब अलीमा खान कहती हैं कि मेरी दरख्वास्त सुनी थी जो जज साहब थे
ان کی جانب سے یہ درخواست سنی گئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جو سندھ سے آئے ہیں، جو جج صاحب سندھ سے تشریف لائے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے میری درخواست کے اوپر سماعت کی تھی اور میں نے بیرون ملک جانا تھا، نمل یونیورسٹی کے فنڈ ریزنگ سے متعلق ایک تھا۔ کہتے ہیں کہ آن ٹیوزڈے 13 مئی جج سمرو جو خادم حسین سمرو صاحب سندھ سے ٹرانسفر ہو کے آیا 26ویں ترمیم کے بعد، announce an order permitting me to travel overseas to raise funds for Namal University student scholarships. Our fundraising events are scheduled and each day is crucial. علیمہ خان کہتی ہیں کہ ہمارے جو فنڈ ریزنگ آج 16 کو بھی ایک وہاں پہ تقریب تھی نمل یونیورسٹی سے متعلق، وہ کہتی ہیں کہ جج سومرو نے مجھے اجازت دی، آپ بیرون ملک جا سکتے ہیں، ہمارے وہاں پر ایونٹس ہیں، فنڈز جو اسکالرشپ ملتی ہے نمل یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کو، ان کے لیے فنڈز اکٹھے کرنے کے لیے اور شوکت خانم کے لیے۔ ٹپیکلی دا ریٹن ورژن آف سچ این آرڈر از ایشوڈ دی سیم۔ وہ کہتی ہیں کہ روٹین میں کیا ہوتا ہے کہ اس طرح کا کوئی آرڈر ہو تو اسی دن جاری کر دیا جاتا ہے، لیکن کہتی ہیں یہاں کیا ہے، اٹ مسٹ دین بی سبمیٹڈ ٹو دا اینٹی ٹیررزم کوڈ فار فارمل ٹریول پرمیشن، کہ اگر ہمیں اسی دن مل جاتا 13 کو تو ہم دہشت گردی عدالت میں جمع کروا دیتے تاکہ وہاں میں فارمل جو ایک پرمیشن ہے وہ مل جائے۔ however despite 3 days having passed and my legal team being consistently present in Judge Somro's court, they have not been able to obtain the written order۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ریٹن آرڈر ان کو مل ہی نہیں رہا، ریٹن آرڈر ان کو دیا ہی نہیں جا رہا، 3 دن گزر گئے ہیں، تحریری حکم نامہ نہیں ملا ان کو۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحریری حکم نامہ نہیں جاری کیا، بار بار کہا گیا۔ دس ڈیلے ریزز سیریس کنسرنس، آر ججز بینگ پریشر ٹو withhold or delay written orders that they have already announced? Is this a consequences of the 26th Amendment? Are members of the judiciary now being prevented from putting their own ruling in writing? کہتے ہیں کہ یہ کیوں ڈیلے کیا جا رہا ہے، کیا اس وجہ سے ڈیلے کیا جا رہا ہے کہ ہمارا جو پروگرام ہے میں جا ہی نہ سکوں اور اس میں رکاوٹ پیدا کی جائے۔ وہ کہتی ہیں کہ 26ویں ترمیم کے بعد کس طریقے سے نظام کو چلایا جا رہا ہے، کچھ سمجھ نہیں آتی کہ کیسے یہ نظام کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں۔ آج چیف جسٹس آف پاکستان دورے پر تھے، بنو جیل کے دورے پہ تھے، اور عدالت کی جانب سے آج جو جاری کیا گیا ہے اعلامیہ، پہلے میں آپ کو اعلامیہ سناتا ہوں۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے مشکل حالات میں خدمات انجام دینے والے ججوں سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے کہا کہ ضلعی عدلیہ کی خود مختاری انصاف کی مؤثر فراہمی کے لیے ناگزیر ہے۔ سپریم کورٹ اعلامیہ کے مطابق چیف جسٹس آف پاکستان نے خیبر پختونخوا کے ضلع بنو میں پشاور ہائی کورٹ کے بینچ کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے عدالتی اصلاحات، قانونی تربیت اور ادارہ جاتی ہم آہنگی پر زور دیا۔ یحییٰ افریدی نے مشکل حالات میں خدمات سر انجام دینے والے ججوں سے اظہار یکجہتی کیا اور ضلعی عدلیہ کی خود مختاری کو انصاف کی مؤثر فراہمی کے لیے ناگزیر قرار دیا۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ ایس ایم عتیق شاہ سے ملاقات میں قائم مقام یہ چیف جسٹس ہیں۔ یحییٰ افریدی نے عدلیہ اور وکلاء کی استعداد کار بڑھانے سے متعلق تفصیلی گفتگو کی۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے کرک، لکی مروت، شمالی وزیرستان سمیت دیگر اضلاع کے ججوں اور نمائندوں سے ملاقات کی اور عدالتی استعداد، ادارہ جاتی تعاون اور قانونی تعلیم و تربیت کی اصلاحات پر توجہ دی گئی۔ اعلامیہ کے مطابق چیف جسٹس نے عدالتی نظام میں آٹومیشن اور مصنوعی ذہانت کے نفاذ کو فوری ضرورت پر زور دیا اور کہا کہ کم ترقی یافتہ علاقوں کو فنڈز کی ترجیح فراہمی یقینی بنائی جائے اور ان علاقوں میں خدمات انجام دینے والے ججوں کے لیے تربیتی مواقع اور مراعات فراہم کی جائیں۔ چیف جسٹس نے ٹریننگ ماڈیولز کی تیاری پر بھی گفتگو کی۔ ٹریننگ ماڈیولز وکلاء کی عملی تربیت کے لیے استعمال ہوں گے۔ سپریم کورٹ کے مطابق چیف جسٹس نے جیل، ہسپتال اور کچن کا معائنہ کیا، قیدیوں سے براہ راست بات چیت کی اور اس موقع پر ڈرگ ریہیبلیشن سینٹر کا افتتاح کیا۔ چیف جسٹس کو قیدی بہادر خان سے ملوایا گیا، جس کا کیس 2019 سے زیر التوا تھا۔ بہادر خان کیس کا حال میں 23 اپریل 2025 کا فیصلہ ہوا تھا۔ چیف جسٹس نے اس تاخیر پر بہادر خان سے افسوس کا اظہار کیا۔ چیف جسٹس نے ڈسٹرکٹ پولیس افسر کو چالان بر وقت جمع کرانے کی ہدایت کی اور ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کے کردار کو بھی مؤثر بنانے پر زور دیا۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ محفوظ اور آزاد عدالتی ماحول شہریوں کو انصاف کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے لازم ہے۔ بالکل جناب، محفوظ اور آزاد عدالتی ماحول سب کو مل رہا ہے، یہاں لاہور میں مل رہا ہے، اسلام آباد میں مل رہا ہے، تو بنو میں کیسے نہیں ملے گا؟ یہ چیف جسٹس آف پاکستان نے جناب آج گفتگو کی۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ایک اپلیکیشن شیئر کی گئی ہے، بعدالت جناب عزت مآب چیف جسٹس آف پاکستان اسلام آباد، درخواست برائے ملاقات بانی پی ٹی آئی عمران خان کے لیے۔ اب اندازہ لگائیں، یہ اکرام، خضر حیات، سکلین اور عزت گل، یہ 4 کارکنان ہیں پی ٹی آئی کے، یہ سزا یافتہ ہیں عالمی عدالتوں سے۔ آج چیف جسٹس، اور یہ بنو جیل میں ہیں، آج چیف جسٹس آف پاکستان بنو جیل میں گئے، انہوں نے اپنے لیے کچھ نہیں مانگا، وہ درخواست کر رہے ہیں کہ حضور عمران خان کی ملاقاتیں شروع کروائیں ان کی فیملی اور ان کے دوستوں کے ساتھ۔
جناب علی گزارش بحضور انور ہے کہ سائلان کو 9 مئی واقعے میں ملٹری کورٹ نے 11 سال ہے یا 7 سال سزا سنا کر بنو سینٹرل جیل میں پابند سلاسل کر دیا۔ یہ کہ سائلان عرض کرتے ہیں کہ آپ جناب چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان کی عدالتوں کی سربراہی میں لوگوں کو ناجائز سزا سنائی گئی ہے جو سراسر ناانصافی پر مبنی ہے۔ عدالتوں سے عمران خان کی بہنوں کے لیے اجازت دے کر پھر بھی ملاقات نہیں کروائی جا رہی، یہ عدالتوں کی توہین ہو رہی ہے۔ لہٰذا آپ صاحبان سے عاجزانہ التجا کی جاتی ہے کہ عمران خان کی بہنوں کے لیے عمران خان سے ملاقات کا حکم صادر فرمائیں اور سائلان پر جھوٹا اور ناجائز مقدمات میں رہائی کا حکم فرما کر مشکور فرمائیں۔ سائلان آپ چیف جسٹس آف پاکستان کے لیے بہت دعا گو رہیں گے۔ 2 استدعائیں کی ہیں، ایک وہ کہتے ہیں جی ہمارے خلاف جو ہمیں سزائیں ہوئی ہیں وہ ناجائز مقدمات ہیں، ہمیں رہا کیا جائے۔ دوسرا، پہلے وہ مانگتے ہیں کہ عمران خان کی بہنوں سے ملاقات کروائی جائے، عمران خان کی بہنوں کے ساتھ ملاقات ہونی چاہیے۔ یہ صورتحال ہے، یہ لوگوں کا جذبہ ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔